السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سورۃ یاسین کی آیت نمبر 5 سے پڑھنا شروع کریں گے۔ پہلے میں حدر کی صورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ سورۃ یاسین پڑھنے کا طریقہ بتاؤں گا۔ تو اب سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تنزیل العزیز الرحیم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على اکثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم۔ اب اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ تا زبر نون تن، زا زیر یزی، لام زبر لام لل، یہ بنے گا تن زی لل، عین زبر ع، زا زیر یزی عزی، زا زیر را زیر را زبر را عزی زیر را، حاضر یحی میم سکن عزیز الرحیم، تو یہ بنے گا تنزیل العزیز الرحیم۔ اسی طرح لام زیر لی، تا پیش نون تن، زال زیر زی، لی تن زی، را زبر را، لی تن زی را۔ اسی طرح آگے دیکھیں، قاف زبر واو قو، میم دو زبر میم مم، ان دو میم کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے تو یہ بنے گا قومم، میم زبر الف مد ما، قوماً ما انذرا۔ آگے حمزہ کھڑی زبر آ، با زبر الف مد با، حمزہ پیش او، آ با او، ہا پیش میم ہم، یہ بنے گا آ با او ہم فہم غافلون۔ اسی طرح لقد حق القول، یہ ورڈ ایزی ہیں، ان میں اتنا مشکل نہیں ہے، اس لیے سمپل پڑھا رہا ہوں۔ على حمزہ زبر کاف اکثر زبر سا راضر ری، اکثری حاضر میم ہم، اکثرہم فہم لا یؤمنون۔ اسی طرح انا جعلنا فی اعناقہم۔ تو اب ہمارا سبق یہ بھی ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ اب ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔